أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو اللہ سے ڈرو جیسا کہ اس سے ڈرنے کا حق ہے. تم کو موت نہ آئے مگر اس حال میں کہ تم مسلم ہو. سب مل کر اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے لو اور تفرقے میں نہ پڑو. اللہ کے اس احسان کو یاد رکھو جو اس نے تم پر کیا ہے. تم ایک دوسرے کے دشمن تھے, اس نے تمہارے دل جوڑ دیے. اس کے فضل و کرم سے تم بھائی بھائی بن گئے. تم آنکھ سے بھرے ہوئے ایک گڑھے کے کنارے کھڑے تھے, اللہ نے تم کو بچا لیا. اس طرح اللہ اپنی نشانیاں تمہارے سامنے روشن کرتا ہے, شاید کہ ان علامتوں میں سے تمہیں اپنی فلاح کا سیدھا راستہ نظر آ جائے. تم میں کچھ لوگ تو ایسے ضرور ہی رہنے چاہیے جو نیکی کی طرف بلائیں, جو بھلائی کا حکم دیں, جو برائیوں سے روکتے رہیں. جو لوگ یہ کام کریں گے وہی فلاح پائیں گے. صدق اللہ العظیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. شان رمضان میں 21 رمضان المبارک کی شان افطار میں جناب قاری وحید ظفر قاسمی صاحب و تمام نعت خواہ حضرات اور ہماری پوری ٹیم کی جانب سے آپ سب کی خدمت میں بھی السلام علیکم. امید ہے کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے, ٹھیک ٹھاک ہوں گے انشاءاللہ. آج کوئی تمہید نہیں کیونکہ وقت بھی ذرا کم ہے. بس جناب قاری وحید ظفر قاسمی صاحب نے سورہ آل عمران کی آیات سے نشریات کا آغاز کیا اور انہی میں وہ آیت تھی جو آپ سب نے بہت زیادہ سنی ہوئی ہے, اکثر بل بورڈس پہ لگی ہوئی دیکھی ہے. جب بھی اتحاد امت کے حوالے سے بات ہوتی ہے تب بھی آپ یہ آیت اکثر سنتے ہیں. واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا. اے سب مل کر اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لو اور تفرقے میں نہ پڑھو. میں بس صرف ایک یہ بات کہتا ہوں پھر ہم جاتے ہیں بریک میں. مجھے یاد ہے کہ جنید بھائی اکثر یہ بات کہا کرتے تھے اور مجھے بہت خوشی ہوئی کہ جب میں جب حج کی سعادت حاصل ہوئی مجھے الحمدللہ, تو وہاں ایک صاحب آئے میرے پاس اور انہوں نے کہا کہ آپ نے یہ بات ایک دفعہ کہی تھی اپنے ٹرانسمیشن میں. وہ صاحب شاید دیکھ بھی رہے ہیں نشریات میں. آپ نے ایک دفعہ یہ بات نشریات میں کہی تھی تو بات میرے ذہن میں بیٹھ گئی اور اب میں کوشش کرتا ہوں کہ اس پہ عمل کروں. ظاہر ہے ہم تو آپ سے ہمیشہ کہتے ہیں کہ ہم تو خود میں اپنی بات کر رہا ہوں کہ جب میں کوئی بھی بات عرض کر رہا ہوتا ہوں تو میں آپ لوگوں سے نہیں کہہ رہا ہوتا ہوں کہ یہ اچھی بات ہے یہ کر لو. میں اپنا شمار آپ لوگوں میں کر رہا ہوتا ہوں, میں کہہ رہا ہوتا ہوں بھائی یہ اچھی بات ہے, لیٹس ٹرائی ٹو ڈو اٹ, کوشش کرتے ہیں کہ ذرا کچھ کر سکیں. تو ہمیشہ ایک بات کرتے تھے کہ روز محشر ایک لوگوں کا گروہ ایسا بھی ہوگا جن کے نامۂ اعمال میں بہت نیکیاں بہت عمل صالح سب کچھ اچھا ہوگا لیکن انجام برا ہوگا. آن دا کانٹریری اس کے برعکس ایک گروہ ایسا ہوگا جس کے نامۂ اعمال میں کچھ بہت زیادہ نیکیاں ہی ہوں گے
بہت زیادہ اچھے کام نہیں ہوں گے لیکن ان کا انجام اچھا ہوگا. پوچھا جائے گا کہ یہ کیا معاملہ ہے, ان کے نام اعمال بہت اچھے ہیں انجام برا, ان کے نام اعمال زیادہ اچھے نہیں لیکن انجام اچھا, تو کیا وجہ ہے؟ تو بتایا جائے گا کہ یہ گروہ جس کے نام اعمال بہت اچھے تھے, یعنی یہاں گروہ سے مراد کوئی ایک خاص گروہ کی بات نہیں ہو رہی, پرٹیکولر سیٹ آف انڈیویجول, بہت سارے ایسے ایسے لوگ جو کہ جن کو جمع کر کے جگہ, یہ کسی ایک حوالے سے بات نہیں ہو رہی, یہ سب کے لیے بات ہو رہی. تو کہا یہ وہ افراد تھے, یہ وہ لوگ تھے جن کے اعمال میں تو نماز روزے کی حد تک معاملہ زیادہ خراب نہیں تھا, لیکن امت میں تفرقہ ڈالتے تھے, لوگوں کے دل ایک دوسرے سے دور کرتے تھے, اس لیے ان کا انجام اچھا نہیں ہوا. لیکن وہ لوگ جن کے اعمال اگر بہت زیادہ اچھے نہیں بھی تھے لیکن اللہ کے لیے اللہ کی مخلوق سے محبت کرتے تھے, اللہ کی مخلوق کا دل آپس میں جوڑتے تھے, لوگوں میں آپس میں اتحاد پیدا کرتے تھے, ایسی باتیں کرتے تھے کہ لوگوں میں آپس میں محبت پیدا ہو, یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے اعمال بہت زیادہ قابل فخر نہیں بھی ہیں لیکن ان کا ٹھکانہ جنت ہے. صبح بھی عرض ہوا تھا کہ ویسے بھی ہم اللہ تعالیٰ سے اپنے اعمال کی بنیاد پر یا اللہ تعالیٰ کے عدل کی بنیاد پر جنت کی طلبگار نہیں ہیں, اللہ تعالیٰ کے فضل کی بنیاد پر جنت کی طلبگار ہیں انشاءاللہ. نشریات کا آغاز ہو گیا, آج 21 رمضان المبارک بھی ہے, یوم شہادت ہے علی ابن ابی طالب بھی ہے, اس حوالے سے ہی بات ہوگی نشریات میں انشاءاللہ. وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. شان رمضان کی رونق دیکھنے لگی, بگڑی قسمت ہر ایک کی.